कराची में ट्रैफिक हादसा 3 अफराद जान बहक। नेटी जेटी पुल पर कार की टक्कर से 2 मोटरसाइकिल सवार जान से गए। घगर पाटक के करीब तेज रफ्तार ट्रक की टक्कर से रिक्शा तबाह, 1 शख्स जान बहक, 3 अफराद शदीद जख्मी। वजीर आजम ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर को भिजवा दी। पार्लिमानी जराए का कहना है वजीर आजम ने मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर को दिन 11 बजे बुलाने की एडवाइस भेजी है। इजलास में मदारिस की रजिस्ट्रेशन समेत 8 बिल्स की मंजूरी का इम्कान है। जराए का कहना है मदारिस की रजिस्ट्रेशन से मुताल्लिक नए बिल पर हुकूमत और JUIF की मुशावरत जारी है। मदारिस बिल उजलत में पास हुआ मगर उस वक्त किसी ने राब्ता नहीं किया था। वफाकी वजीर तालीम खालिद मकबूल सदीकी कहते हैं कि बिल पास होने के बाद अंदाजा हुआ कि 15 में से 10 बोर्ड्स इस बिल से इत्तफाक नहीं करते, तो हमने इस पर बात करने का फैसला किया और अब इस पर काम हो रहा है। मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी के ये है वजारत तालीम से मुंसलिक मदारिस से मुताल्लिक मनफी कानून साजी न हो। मदारिस अपना ऑडिट भी करवाते हैं और हिसाब के लिए भी खुले हैं। किसी भी आलमी कुव्वत को पाकिस्तान के निजाम में मुदाखलत का हक नहीं। 2019 में जो मुआहिदा हुआ उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। मदारिस रजिस्ट्रेशन के हवाले से इत्तेहाद तंजीमात मदारिस की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सूबाई सदर हुसैन अहमद ने कहा कि 1954 से बैंक अकाउंट्स बंद हैं। मुआहिदे में अकाउंट्स खोलने की बात हुई, हुकूमत अपने मुआहिदे से खुद मुनहरिफ हुई। सदर के बिल पर एतराजात के बाद बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। 16 दिसंबर को इत्तेहाद वफाकल मदारिस के इजलास में जो फैसला होगा हमें कबूल होगा। वज़ीर आला मरीम नवाज की सदारत गवांगियों में इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस। चीन और हांगकांग की 60 से ज्यादा कंपनियों के हुकाम की शिरकत। चीनी कंपनी को पंजाब में 1 विंडो ऑपरेशन से सहूलत देने का फैसला। वज़ीर आला मरीम नवाज ने पंजाब को चीनी कंपनियों के लिए लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी करार दे दिया, ऑपरेशन शुरू करने की दावत। फस्तायत का सामना है, आइन को रोंदा हुआ है। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि बड़ी बड़ी बातें करने वाली मरियम वालिद के साबिक हल्का हवेलियों की हालत ही देख लें। नवाज शरीफ की तरह हवेलियों को पैरिस बनाने का झूठ नहीं बोलूंगा। सूबे का रेवेन्यू 44% बढ़ाया है। मुज़ाकरात के लिए शर्त नहीं, मुतालबात रखे हैं, बस अब बहुत हो गया। मामलात बेहतरी की तरफ जाने चाहिए। सियासी मसाइल का हल सियासी बैठक से ही होता है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं पहले भी मुज़ाकरात हुए लेकिन एक मरहले से कबल राब्ता खत्म हुआ। मुज़ाकरात का बानी PTI ने पहले भी कहा था, मुज़ाकरात जरूर होने चाहिए। फैसल वाडा भाई हैं, उन्हें 16 वोट दिए हैं। उन्होंने किस गवर्नर के लिए कहा है कि वो 2 हफ्ते या महीने के बाद ढूंढ लेते हैं। कौन सा गवर्नर जा रहा है उनसे मिल लेंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की कराची में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कराची में पानी आता है न गैस, पर फिर भी बिल आ जाते हैं। जिस तरह स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है, डर है कि चांद पर ही ना पहुंच जाए। कराची में डकैती की अनोखी वारदात। लियाकताबाद में 2 लुटेरे असलहे के जोर पर दुकानदार से 10 किलो कीमा लूट कर फरार हो गए। दुकानदार का कहना है डाकुओं ने मोबाइल फोन और नकदी का तकाजा तक नहीं किया, सिर्फ कीमा लेकर चलते बने। PCB बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास 18 दिसंबर को इस्लामाबाद में होगा। सदारत चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी करेंगे। जराए का कहना है कि चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से अमूर पर बात होगी। स्टेडियम्स के अपग्रेडेशन का मामला भी ज़ेर गौर आएगा। PSL सीजन 10 के हवाले से भी गुफ्तगू होगी। और पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान सीरीज का तीसरा और आखिरी T20 आज जोहानिसबर्ग में होगा। दूसरे T20 में प्रोटियाज ने 7 विकेट से कामयाबी हासिल की। मेजबान टीम को सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बढ़तरी। सीरीज के तमाम मैचेस स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। मगरब का मंजूर नजर बनने के लिए सदर ने मदारिस बिल पर दस्तखत नहीं किए। बताया जाए पार्लियामान सुप्रीम है या ऐवान सदर। रहनुमा JUI हाफिज हमदुल्ला का सवाल। कहा मुल्क में कानून साजी FATF की मर्जी से होगी या आवाम की मर्जी से।
JUI کا کہنا ہے صدر مملکت نے اعتراضات آئین میں دی گئی مدت میں نہیں اٹھائے. صدر کی جانب سے مجوزہ ترمیم پر اعتراض کے ساتھ تجاویز اور حل بھی دیا جاتا ہے لیکن ایسا نہیں کیا گیا. جنوبی کوریا کے صدر کے خلاف مواخذے کی دوسری تحریک بھاری اکثریت سے منظور ہو گئی. مواخذے کی تحریک کامیاب ہونے کے بعد صدر یون کو فرائض سے معطل کر دیا گیا. لوگوں کی بڑی تعداد پارلیمنٹ کے باہر جشن منانے پہنچ گئی. جنوبی کوریا کے صدر نے ملک میں مارشل لا لگایا تھا. لاہور کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے کے کیس میں PTI کے 8 روپوش رہنما اشتہاری قرار دے دیے گئے. ATC لاہور نے میاں اسلم اقبال، حماد اظہر، مراد سعید، زبیر خان نیازی، حامد رضا گیلانی، محمد جاوید اور دیگر کو اشتہاری قرار دے دیا. ATC اسلام آباد نے شناخت پریڈ پر بھیجے گئے 32 ملزمان کو مقدمات سے ڈسچارج کر دیا. رات گئے ملزمان کو جہلم جیل سے پیش کرنے پر عدالت کا اظہار برہمی. جج ابو الحسنات نے ریمارکس دیے ملزمان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا تو پولیس والوں کو ہتھکڑی لگوا دوں گا. پولیس نے عدالت کو بتایا ملزمان کی شناخت پریڈ نہیں ہو سکی ہے. ملزمان کا 30 روز کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے. ڈی چوک احتجاج سے متعلق PTI کی درخواست 23 دسمبر کو ابتدائی سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی. اسلام آباد سیشن کورٹ کا شکایت کنندہ بیرسٹر گوہر کو حاضر ہونے کا حکم. ICC نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہائبرڈ ماڈل منظور کر لیا. بھارتی میڈیا کا دعویٰ ICC کی ورچوئل میٹنگ آج ہوگی. چیمپئنز ٹرافی کے تمام معاملات اور شیڈیول طے ہونے کا امکان. بھارت اپنے میچ دبئی میں کھیلے گا. چیمپئنز ٹرافی کا فائنل کہاں ہوگا؟ پاکستان کا مطالبہ ہے بھارت نہ پہنچا تو فائنل لاہور میں کھیلا جائے گا. چیمپئنز ٹرافی شیڈیول میں تاخیر کی وجہ سے براڈ کاسٹر ناخوش. براڈ کاسٹر کا 50 اوور کے بجائے T20 طرز کا ایونٹ کرانے پر اصرار. حکومت نے وکلاء کے تحفظ کے لیے ملک بھر میں خصوصی عدالتیں تشکیل دے دی. عدالتیں لائر ویلفیئر اینڈ پروٹیکشن ایکٹ 2023 کے تحت قائم کی گئی ہیں. اسلام آباد اور چاروں صوبوں میں ایڈیشنل سیشن ججز کو اختیار تفویض. وزارت قانون و انصاف نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. امریکی ریاست ٹیکساس میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے پاکستانی وفد کی ملاقات. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وفد نے جیل میں ڈاکٹر عافیہ سے 3 گھنٹے ملاقات کی. پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں ارکان کانگریس، محکمہ خارجہ کے حکام سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. صدر بائیڈن سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کی اپیل کی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ چین. گوانگجو کے وائس گورنر سے ملاقات. مریم نواز کے اعزاز میں خصوصی اسٹیٹ ڈنر دیا گیا. وزیر اعلیٰ نے پرتپاک میزبانی پر شکریہ ادا کیا. مریم نواز کا کہنا تھا پاکستان اور چین ایک دوسرے سے اخلاص کی ڈوری میں بندھے ہیں. پنجاب کے عوام دورہ چین کے ثمرات سے پوری طرح مستفید ہوں گے. گلگت بلتستان میں شدید برف باری سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا. استور میں پارہ -11، اسکردو میں -9 تک گر گیا. شمالی بلوچستان میں بھی ٹھنڈ کے ڈیرے. کوئٹہ میں درجہ حرارت -6، زیارت اور قلات میں -5 ریکارڈ ہوا. اسلام آباد میں بھی پارہ نقطہ انجماد سے گر گیا. پشاور میں پارہ 2، لاہور میں 5 اور کراچی میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. امریکہ کی مختلف ریاستوں میں پراسرار ڈرونز کی پروازیں. نیو یارک، نیو جرسی، کنیکٹیکٹ اور پینسلوینیا میں ڈرونز کو دیکھا گیا. FBI کا کہنا ہے معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں. قومی سلامتی کو کوئی خطرہ نہیں. نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پراسرار ڈرونز کو مار گرانے کا مطالبہ کر دیا. غزہ میں اسرائیلی مظالم کا سلسلہ نہ تھم سکا. 24 گھنٹے میں 67 فلسطینی شہید. صہیونی فوج نے نصر اور صبرا کے پناہ گزین کیمپوں پر بم برسا دیے. غزہ کے مختلف مقامات پر موجود فلسطینیوں کو علاقہ چھوڑنے کا حکم دے دیا گیا. امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیوان اسرائیل پہنچ گئے. تل ابیب میں امریکی قونصلیٹ کے سامنے اسرائیلی شہریوں نے احتجاج کیا. کہا نیتن یاہو نے انہیں تنہا چھوڑ دیا. امریکہ یرغمالیوں کو رہا کروائے. اسرائیل کی شام میں جارحیت جاری. دمشق میں ہوٹل کے قریب حملہ کر دیا. شام میں رجیم چینج کے بعد روس فوجی ایئر بیس خالی کرنے لگا. عرب لیگ کی شامی علاقے میں اسرائیلی حملوں اور بفر زون پر قبضے کی مذمت.
اسرائیلی قبضے کے خلاف قرارداد منظور کی گئی، سلامتی کونسل سے ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ امریکی وزیر خارجہ غیر اعلانیہ دورے پر عراق پہنچ گئے، عراقی وزیر اعظم سے ملاقات کی، شام کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اینٹونی بلنکن نے کہا کہ شامی اقلیتوں کی حمایت کرتے ہوئے ملک کے تمام دھڑوں پر مشتمل حکومت کی تشکیل ضروری ہے۔ عراق کو اپنی خود مختاری کے استحکام پر توجہ دینی چاہیے، داعش کو دوبارہ سر اٹھانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ کراچی میں 19ویں عالمی کتب میلے کا تیسرا روز گورنر سندھ کامران ٹسوئی کی ایکسپو سینٹر آمد، مختلف سٹالز پر گئے، طلباء سمیت کتابوں سے محبت کرنے والے افراد کی بڑی تعداد میں شرکت۔ آل راؤنڈر عماد وسیم کے بعد فاسٹ بالر محمد عامر نے بھی انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ عامر نے 36 ٹیسٹ، 61 ون-ڈے، 62 ٹی20 میچز میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے۔ محمد عامر کا کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے تینوں فارمیٹس میں کھیلنا اعزاز ہے، یہ اگلی نسل کے لیے ذمہ داری سنبھالنے اور پاکستان کرکٹ کو نئی بلندیوں تک پہنچانے کا صحیح وقت ہے۔ اور اردو شاعری میں منفرد انداز متعارف کروانے والے جان ایلیا کا یوم پیدائش، سادہ زبان، اچھوتا انداز، کمال کی برجستگی اور چپتے الفاظ، جان ایلیا کا خاصہ، ان کا کلام ہر دور میں مقبول۔